واپڈا کی تین یونینز ہاڈرو یونین، پیغام یونین اور انصاف یونین کے مابین 4 سالہ دور اقتدار کے لیے ریفرنڈم تو 2 فروری کو ہوگا، مگر واپڈا ہائیڈرو یونین کے مرکزی چیئرمین گوہر تاج نے کوہاٹ ڈویژن کا دورہ کر کے واپڈا ملازمین کے بڑے اجتماع سے خطاب کیا اور واپڈا ہائیڈرو یونین کی کارکردگی کی رپورٹ پیش کی۔ کوہاٹ ڈویژن کے چیئرمین یونس شاہ نے خطاب کرتے ہوئے مرکزی چیئرمین اور صوبائی ڈپٹی چیئرمین کو یقین دہانی کرائی کہ کوہاٹ ڈویژن میں حزب سابق ہائیڈرو یونین والے کلین سویپ کریں گے اور ان عناصر کی راہ میں کھڑے ہوں گے جو واپڈا کو کروڑوں کے مول فروخت کرنا چاہتے ہیں۔ تقریب سے صوبائی قیادت سمیت ہنگو ڈویژن کے چیئرمین نے بھی خطاب کیا، جبکہ مرکزی جنرل سیکرٹری خورشید احمد خان نے ٹیلی فونک خطاب کیا۔ واپڈا ملازمین کے مسائل حل کرنا اگرچہ ان یونین والوں کا حق ہے، مگر ساتھ ساتھ واپڈا صارفین کے مسائل حل کرنا بھی ان کا فرض بنتا ہے۔ ساتھی رپورٹر ملک یاسین کے ساتھ عبد الباسط، 7 نیوز۔